حضرت کھولا بنت ثعلبہ قبیلہ بنی عوف بن خزرج سے تعلق رکھتی تھی. ان کا نکاح مشہور صحابی حضرت عبادہ بن ثامت کے بھائی اوس بن ثامت سے ہوا تھا. حضرت اوس بن ثامت رضی اللہ عنہ بوڑھے آدمی تھے. بڑھاپے کی وجہ سے مزاج میں تیزی آ گئی تھی اور طبیعت پر خشونت کا غلبہ ہو گیا تھا. معمولی معمولی بات پر مشتعل ہو جاتے تھے اور قدم قدم پر تشدد پر اتر آتے تھے. یعنی چڑچڑا پن جو بڑھاپے کا خاصا ہے ان پر حاوی ہو گیا تھا. ایک دفعہ کسی بات پر بیوی سے ناراض ہوئے اور غصے سے مغلوب ہو کر زبان سے یہ الفاظ نکال دیا کہ انت علی قذرہا فنی، یعنی تم مجھ پر میری ماں کی طرح حرام ہو. دور جہالیت میں یہ رسم چلی آ رہی تھی کہ جو شخص بیوی سے خفا ہو کر یا کسی اور وجہ سے ایک مرتبہ بیوی سے اظہار کر لیتا، یعنی اسے اپنے لیے ماں کی طرح حرام قرار دے لیتا، وہ ہمیشہ کے لیے اس پر حرام ہو جاتی اور ازدواجی تعلقات منقطع ہو جاتے تھے. اب نہ وہ اس کی بیوی رہتی تھی اور نہ وہ اس کا شوہر. بڑھاپے اور کمزوری کا غصہ بھی بوڑھا اور کمزور ہوتا ہے. ذرا سی دیر میں اتر گیا، طبیعت میں سکون ہوا اور خفگی کے آثار دور ہوئے تو بے حد نادم اور انتہائی پریشان ہوئے. بیوی سے ہم کلام ہونا چاہا تو جواب ملا، اگرچہ آپ نے مجھے طلاق نہیں دی، تاہم جب تک اللہ اور اس کا رسول کوئی حکم نہیں صادر فرمائیں گے، میرے آپ کے باہمی علائق حرم ہی ٹھہریں گے اور میں آپ سے کوئی راہ و رسم نہیں رکھوں گی. اب معاملے کو سلجھانے کی صرف یہی ایک صورت باقی ہے کہ آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوں اور جو الفاظ زبان سے نکال چکے ہیں ان کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فیصلے کے استدعا کریں. انہوں نے بیوی سے کہا کہ مجھے اس سلسلے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتے اور آپ کی خدمت میں کچھ عرض کرتے ہوئے شرم آتی ہے، میں حضور کے سامنے کس طرح جاؤں اور حضور کو کیا کہوں؟ تم ہی جاؤ، ممکن ہے اللہ ہم پر نظر کرم فرمائے اور اپنے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وساطت سے دوبارہ بحالی تعلقات کی کوئی صورت پیدا ہو جائے. چنانچہ حضرت کھولا رضی اللہ عنہ تیار ہوئیں اور حضرت عائشہ کے مکان پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئیں. آپ نے آنے کی وجہ دریافت کی تو بولیں، اے اللہ کے رسول، آپ کو معلوم ہے اوس جو میرے شوہر ہیں چچا زاد بھی ہیں اور مجھے بہت ہی محبوب ہیں. ان کی تیزی تباتند مزاجی اور ضعف و پیری سے آپ اچھی طرح واقف ہیں. انہوں نے غصے کی حالت میں مجھے ایسی بات کہہ دی ہے جو میں حلفیہ کہتی ہوں کہ طلاق نہیں ہے. انہوں نے مجھے انت علی قذرہامی کہا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اب تو تم اس پر حرام ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے یہ لفظ سن کر حضرت کھولا رضی اللہ عنہ کو سخت صدمہ ہوا اور بڑی لجاجت اور منت سماجت کے انداز میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جھگڑتی رہیں اور اس بات پر اصرار کرتی رہی کہ ان الفاظ میں طلاق نہیں کہا جا سکتا. جب دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ہم نوا اور موید نہیں ہیں تو نہایت مایوس ہوئیں اور وہیں بیٹھے بیٹھے ہاتھ اٹھا کر اللہ سے ان الفاظ میں دعا مانگی، اے اللہ، میں تیری بارگاہ میں حاضر ہو کر تجھ سے اپنی سب سے بڑی تکلیف اور اپنے شوہر اوس کی جدائی کے رنج و احساس کی شکایت کرتی ہوں. اے اللہ، جو چیز ہمارے لیے تیری رحمت کا باعث ہو اسے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے ظاہر فرما دے. میں ایک بے بس اور ناتواں عورت ہوں اور تیرے ہی فضل و کرم کی طلبگار ہوں. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کا کہنا ہے کہ کھولا کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گفتگو اور اللہ سے دعا اور الحاق یہ منظر اس قدر دردناک تھا کہ میری اور میرے گھر کے تمام افراد کی ہمدردیاں کھولا کی طرف منتقل ہو گئیں اور اس کے تکلیف سے متاثر ہو کر بے اختیار ہماری آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے. اس کیفیت پر ابھی زیادہ دیر نہ گزری تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وہی کیفیت طاری ہوگی جو نزول وحی کے وقت ہوا کرتی تھی. حضرت عائشہ نے مسرت کے لہجے میں کھولا سے کہا، کھولا، اللہ کی طرف سے ابھی تمہارے متعلق فیصلہ ہو جائے گا. حضرت کھولا رضی اللہ عنہ کے لیے یہ وقت پہلے سے بھی زیادہ نازک تھا
وہ یاسو امید کی کشمکش میں مبتلا تھی، خطرہ تھا کہ اوس کے یہ الفاظ طلاق کے حکم میں آ جائیں اور تفریق و جدائی کا حکم صادر ہو جائے۔ کھولا رضی اللہ عنہ سخت بیتابی کے عالم میں بیٹھی تھی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نگاہ اٹھائی، آپ کے لبوں پر تبسم کھیل رہا تھا۔ یہ دیکھ کر کھولا کی امید بند آئی اور جذبات مسرت سے کھڑی ہو گئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کھولا اللہ نے تمہارا فیصلہ کر دیا ہے۔ پھر آپ نے آخر تک یہ آیت پڑھی جو ابھی ابھی بذریعہ وہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ کی طرف سے نازل ہوئی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے اس عورت کی بات سن لی جو آپ کے ساتھ اپنے شوہر کے بارے میں جھگڑ رہی تھی۔ چونکہ حضرت کھولا رضی اللہ عنہ نے اپنے شوہر اوس رضی اللہ عنہ کے مسئلے پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جھگڑا کیا تھا اور شوہر کے الفاظ کو طلاق سے تعبیر کرنے سے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اظہار اختلاف کیا تھا، اس لیے اس سورہ کا نام بھی مجادلہ اور اس کا آغاز انہی الفاظ سے ہوا۔ اس سورہ مبارکہ کی روح سے حضرت کھولا رضی اللہ عنہ کا یہ خطرہ دور ہو گیا کہ ان کے شوہر کے الفاظ طلاق کے مفہوم میں آتے ہیں۔ اللہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کا مجادلہ اور جھگڑا سن کر جو حکم نازل فرمایا، اس میں ان الفاظ کو حکم طلاق میں نہیں مانگا گیا تھا، اور چونکہ الفاظ اس لب و لہجے سے ہٹے ہوئے تھے جس سے ایک شوہر بالعوم بیوی کو خطاب کرتا ہے، اس لیے شوہر پر کچھ کفارہ اور جرمانہ عائد کیا گیا۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت کھولا سے کہا، کھولا جاؤ اپنے شوہر سے کہو کہ ایک لونڈی یا غلام آزاد کرے۔ کھولا نے عرض کیا، اے اللہ کے پیارے نبی، کیسے آزاد کریں؟ باخدا ان کے پاس نہ کوئی غلام ہے اور نہ ہی کوئی لونڈی اور نہ ہی میرے سوا ان کا کوئی خادم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اچھا تو مسلسل 60 روزے رکھیں۔ کھولا رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، واللہ وہ اس کی طاقت نہیں رکھتے، وہ بہت ہی کمزور آدمی ہیں، دن میں تھوڑی تھوڑی مقدار میں کئی کئی بار کھاتے ہیں، نہ ہی بھوک برداشت کر سکتے ہیں، نہ ہی پیاس ضعف جسم کے ساتھ ان کی بینائی بھی جواب دے رہی ہے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پھر 60 مساکین کو کھانا کھلائے۔ کھولا رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، حضور وہ غریب و نادار آدمی ہیں، ان سے تو یہ بھی ممکن نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اچھا ان سے کہو کہ ایمان النظر بن قیس کو بلا لائیں اور ان سے 72 کھجوریں لے کر 60 مسکینوں پر صدقہ کر دیں۔ کھولا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کر کے رخصت ہوئیں۔ گھر پہنچی تو دروازے پر شوہر کو منتظر پایا، بیتابی سے پوچھا، کہو کھولا کیا ہوا؟ جواب دیا، آپ خوش نصیب ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ ام المنظر یعنی ابن قیس کو ساتھ لیتے آؤ اور ان سے 72 کھجوریں لے کر 60 مساکین میں صدقہ کرو۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا، اور حضرت اوس رضی اللہ عنہ نے اپنی اس قسم یا اظہار کا کفارہ ادا کر دیا۔